صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. صل على محمد آل محمد واجعل فرج آل محمد باباد بلند سلوات. نائب عرش کائنات پر اٹھو ہے قبول فرما بانیان رب الخلوص سے تمام بار حسین شاہ اپنی بار گاہ میں قبول فرمائے. مومن مومنات و بیمار مالک شفا دے. مرحومین دے اللہ پاک درجات بلند فرمائے. بے خصوص جس زمان کے بسی دی مجلس سے مالک درجات بلند کرے. لوائقین مصبر جمیل عطا فرمائے. بادشاہ دا ظہور ہوئے بی بی دا گھر وسے بانی آسانی اچھی دیکھیں. سلوات پڑھو میں ذکر پاک شروع کر رہا ہوں. I'm a fool.
حسین کے بعد پھر کوئی ایماندار کس نہیں. وطن یسرے دے. دوسری حدیث حسنین نے نعرے دی بندہ جتنا سیاڑو ہوئے اولاد نال پیار کرے. تیسری حدیث بادشاہ دی شہنشاہ فرمند بندہ جتنا غیرت مند ہوئے اتنا دھی نال پیار کرے. اگر تیری مرضی جی میں سن بزرگ زاکران دے خلاف سے وطن پیارے ہونے لگر کوئی راہن دے رہا میرا رسول تھے آئی زیارت میں کی چین میں ملا جی سمجھ والے لوگ بیٹھے میں پریشان اپنے آپ بیوی دے دی قدم بوسی کر ہو سکتا ہے تے کوئی سکون ملتا ہو. آدھی میں چڑیا میں بطول دے گھر دے بڑے دروازے تے لوگوں کا رش جتھا ہے دروازے بند رش کیا بات ہے اجی بات میں کھڑی ہوں میں نٹھے تو لوگ روند کھڑے ہیں سارا کافلا دے تھا انہیں
حسین دا الیت بارے شوانی ہوئی بھائی علی نے من دے حسین پتردار دے نال پر بیٹھے ایک بی بی آئی ہے پہلے بادشاہ حسین کرسی تے بیٹھے اور بات پوچھی کھڑے بعد اندے صفحہ ہے ایک شہزادہ ہوں سکی انگل نہ لائی کہ بارہ 13 سال عمر آئی یعنی داڑی دا نہیں لکھی نقصان بہت سونے علی بی بی آئی حسین کرسی چھوڑ کے اٹھی کھڑے لیا دے اما بھر جائی بسم اللہ علی بطول دا پوتر لاکھ دفعہ بسم اللہ قاسم وائن کے دس ہے جو وطن پیا چھڑے نے تے ساتھ نال نہنے دا اگر تیرے محمد جھا نہیں تھی دی میں پوتر کو نال لا کے ڈر دیا پر میں نامہ بھر رہی بنو بسم اللہ تیاری کر ابو نے بی بی آدیے بعد میں لکھا کہ اچانک دروازے بند تھی من لگتا بیبیاں جندرا جی بچے چنگیاں برکے پہنیاں اٹھا والے پاس نہیں آدیا مین گیٹ کے سامنے چھوٹی جی بی بی بیٹھی ہے یعنی تقریباً عمر 6-6.5 سال آگے میں نال بن بیٹھی اب یہ کون ہے جیڑی بی بی آدھی ہوں بی بی دے نال بانی ہے کوئی ہاتھ چننی ہے کوئی چادر چننی ہے وہ کو چابی دے دی وہ ایڈے حوصلے والی بی بی آئی نا ہی دے پاس دے کے آدھی میں یہ فکر نہ کرو شالا تسا خیر نہ بولو بی بی آؤں کو چابی دے دی ہے اُدھا سلام کریں گے نواز بادشاہ دے سامنے آنے ہیں شہنشاہ دا سلام شہنشاہ سلام تو جواب دے قدم تُسا امام علیت بامن تُسا امام علیت بامن ہے تُسا بھیرا علی بی بی کو بھیرا سوال کیا کریں گے پتر علی شہن کو پتر تانا کیا دیا میں نے چاہی بھجرے دا دل کھلے ایک ضعیف بی بی نمدال تھا یہ جہنے وال برف تو زیادہ سفیدہ ہیں اندھے پچھے ایک بی بی چکی ہے جہاں اندھے کانڈ دا آس رکھتا ہے اندھے سجے پاس ایک بی بی چکی ہے نہیں اندھے مونے تے ہاتھ رکھتا ہے کھبے پاس بی بی چکی ہے کھبا ہاتھ اندھے مونے تے رکھتا ہے ان پاس چکی ہے جتا ہوں چھوٹی بچی بی بی بیٹھی ہے کہنا میرے لیدا بیٹھے کوفے دی وستی آدھی ہے میری آدھی آدھی بی بی آئی ٹور دی آئی ٹور اندھا سدھی گئی اتھا جتنی بی بی آئی ہیں نا چھوٹی بی بی کروا دیتے بیٹھے نہیں یہ نہیں کوئی نہیں اس تعالی بی بی آئی ہوئی نہیں اٹھی کرتی بی بی اکوانا اللہ نال جانم دے باہر اس چاہ بھی جیتی ہے سر یہ چھوٹی بی بی بنی بی بی دے گالے بھائی پاک یا دی اممہ اٹھری جھا نہیں ہے اکبر میرے نال لے بھی آئے میں جیتا میں دی اممہ پاس اکرفن دے اکبار زندگی دراز و بھی شرہ سیر پامے میں مل جیتا بھائی آدھی وجہ دراز تو بی بی اٹھی ہے پاس محمد یہاں وڑا کیے بادشاہ حسین کی کرسی چھٹ گئی سجا ہاتھ ہوا میں بلند کر کے آدھے کھڑن الحجاب الحجاب مجھے جلالی آلہ جوان رہی نا سامنے آکے آدھا تو سر جھکا کے آدھا کھڑے پکھیاں دی جورت نہیں تیری بہن دے محمد کو پر مارے اللہ بھاما دیا دے پر یعنی پوری اترے بھاما چمکیا دا کھڑے ملائکہ کو آکھا بھی علی پردہ کر ونیو تھوڑی جنگیر نام دی کبر جناب ہے جو میں نے بھین چچے دی ایک بہنا بڑا ہے دیا دے پردے ہوگی آلی و سلام بادشاہ میرے رکھ سلام بی بی آدیے نے اس طرح شان آلی بی بی آئی رسول دے کو تو زانو بتایا اور میں نے آؤ میرے زانوں کے قدم رکھو تو سمام ملک باؤ تھک بھی ہیں حسین دے گا لکھ بھائی پاک یا دین پاسے نہ آنا سامنے تیرے امہ دے تو دو ہاں دا لادلہ پترے میں تیرے زانوں کے قدم رکھا نانا چپ رہا سی مطا کا میں کو آکے ہائے آلیہ دین وقت تو پہلے میں یہ غریب کو غریب تو سب دے نراض نہ تھی میں سلام نہ تھی کوفے دی وسطی ادیبا تباس کو آ کھڑے
سر جھکا کے اگر نوکر دی نوکری قبول ہوئے تو کنیز کا پتر ہاتھ بچ کے بادشاہ سبحان اللہ کیا دیے نوکر رہن تو میرا مان ہے یہ جتنی بیبیاں بیٹھی ہیں محلے وچ یا میں برقع پا دی کھڑی ہاں آسڑا گا دی صرف تے شراب نہ تھی کوفے دی وسیا دی بڑا سونا جوان ہے او اکھاں دے چل ودھا کے دے اماں میرے ہونے کہہ دی میں تن چا میں آپ اپنی ماں کو سوال کرا ہاں اللہ کے دیے تیرے میری جن دے تک مہینے پالے جی میں شریف ماما شریف دین اپلے سلام نہ تھی دی کوفے دی وسطی دی جڑا چھوٹا شہزادہ ہے وہ تھا مت یا دے کہ یتیم دی نوکری قبول ہو گئے یتیم بچڑا ہفتے ہی بل کے پیشانی چون کیا دیے تے یتیم سلام میں کو غلامی کفن الا بھرا یاد آ گئے سلام نہ تھی دی بادشاہ میں فرمان آ رہی ہے بھین تو سرار کام کرے جڑا میرے بہدا بیٹھے جا میں نہ مومنا بھیا دے پاس لے کے دی او سرار کرے جڑا شام لاوے کیا او سرار کرے جڑا توڑ نبھاوے ہائی جی میں ادرا ناتھ ہوس سو سرار کرے جڑا تپھاوے قدم رکھ کے علی سویرے اٹھے نہ
ਤਵੇ ਸੂਤਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ ਪਰ ਤੁਹਾਡੀ ਹਾਲਤ ਦੇਖੇ ਕਹਿਲੇ ਬਾਦ ਦੇ ਕੋ ਹੱਥ ਬਣ ਸੀ ਪਹਿਲੇ ਵੱਡੀ ਭੈਣ ਦੇ ਕੋ ਹੱਥ ਬਣ ਗਿਆ ਸੀ ਤੁਸਾਂ ਚਾਰ ਘੰਟੇ ਮਜਲਿਸ ਤੇ ਮੈਂ ਘਰ ਕਰ ਲਈ ਕਿਵੇਂ ਰਾਸ ਕਹਿੰਦੀ ਮੇਰੀ ਧੀ ਚਾਰ ਘੰਟੇ ਨਹੀਂ ਰਾਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਹੋਰ ਜਲਦੀ ਨਾ ਕਰਾਂ ਮਾਂ ਧੀ ਮਿਲ ਕੇ ਟੁਰ ਗਈ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਹੁਣ ਉੱਠ ਉੱਠ ਟੈਂ ਤੇ ਮੈਂ ਉਜੜਦੀ ਉੱਥਾਂ ਆਈ ਹੈ ਜਿੱਥਾਂ ਗਾਜ਼ੀ ਅੱਬਾਸ ਕੇ ਪਾਪ ਕੰਮਾ ਬੈਠੇ ਨਾ ਮਾਂ ਜੀ ਆਖੀ ਅੰਮਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੱਡੇ ਦਰ ਤੇ ਜੁੜ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਬਾਤ ਇਹ ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਦੀ ਆਦੀ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਸਜਣ ਗੁਜ਼ਰੇ ਤੂੰ ਦਾ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਗਿੱਲੇ ਦੇ ਸੀ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਅੰਮਾ ਦੀ ਤੇਰੇ ਹੁਕਮ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਜੁੜਦੀਆਂ ਤੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਹੈ ਵਰਨਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਕੋ ਟੁੱਟਦਾ ਦੇਖ ਕੇ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦੀ ਆਪ ਲੱਗੀ ਵੰਡ ਵਾਣ ਕੇ ਛੜਿਆ ਨਾਲ ਹੋ ਜਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰੋਕਿਆ ਦੀ ਏ ਲੱਗੀ ਵੰਨਾ ਹਾ ਕੱਲ ਹੀ ਵੀ ਲੱਗੀ ਵੰਨਾ ਹਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਜਬੂਰੀ ਏ ਦਾਇਰੇ ਦਾ ਅਖਬਾਰ ਤੁਰਾਏ ਮੈਂ ਕੋ ਨਿਸਤਾ ਥੋੜੇ ਰੁਣਾ ਕਰ ਰੁਣਾ ਕਰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਾਈ ਆਦਰੀ ਅਗਰ ਵਕਤ ਕਰ ਆਦੀ ਏ ਦਾਇਰੇ ਦਾ ਅਲੀ ਅਖਬਾਰ ਤੁਰਾਏ ਮੈਂ ਕੋ ਨਿਸਤਾ ਥੋੜੇ ਸਾਢੇ ਛੇ ਸਾਲ ਧੀਏ ਮੈਂ
دروازہ ہے بطول دے گھر دا اے تو صبر دی تلقین فرمائی سنا رہے ہو بابا سیدا دے ہم درد ہمارے تھی دکھیا شاہ صاحب ہوں جناب